إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم رب زدني علما آمين ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ رب العالمین احکم الحاکمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور سزاوار ہے۔ درود و سلام ہو ہمارے پیارے پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر، اللہم صلی وسلم وبارک علیہ۔ سامعین کرام، حاضرین جمعہ، آج کے اس خطبہ جمعہ کا عنوان مالک کی توفیق سے یہ ہوگا کہ معاشرے کے اندر طلاق کیوں واقع ہوتی ہے۔ آج ہر دوسرے گھر کا یہ مسئلہ بنا ہوا ہے، زوجین کے درمیان محبت، الفت، پیار ختم ہو چکا ہے۔ ہر خاندان میں، برادری میں، رشتہ داروں میں، عزیز و قارب میں جہاں نظر دوڑائی جائے، یا تو معاملہ بہت زیادہ بگڑنے کے بعد ختم ہو جاتا ہے یا سدھر جاتا ہے یا 19-20 چلتا ہی رہتا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ طلاق واقع ہوتی کیوں ہے، اس کی وجوہات کیا ہے، ان کے اسباب کیا ہیں، وہ کون سے اسباب ہیں کہ جن کو زوجین اختیار کرتے ہیں وہ برائیاں ان میں پائی جاتی ہیں جس کی وجہ سے یہ طلاق واقع ہو جاتی ہے، وہ برائیاں کون سی ہیں۔ اس سے پہلے ہم یہ سمجھیں کہ طلاق دینا یہ کیسا عمل ہے، یہ کام حرام نہیں ہے، حلال ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے، ابغض الحلال الی اللہ الطلاق، اللہ رب العالمین کے ہاں حلال کاموں میں سب سے زیادہ اگر ناپسندیدہ کوئی حلال کام ہے تو وہ طلاق دینا ہے کہ مرد اپنی بیوی کو طلاق دے۔ یہ کام تو حلال ہے لیکن حلال میں سب سے زیادہ اللہ رب العالمین کو ناپسند ہے یہ عمل۔ اور آپ نے وہ روایت بھی سنی ہوگی اختصار کے ساتھ
شیطان جب اپنے چیلے کو بلاتا ہے، سب کو جمع کرتا ہے، اور جب ان سے پوچھتا ہے کہ تم بتاؤ تم نے کیا کیا، کوئی کہتا ہے میں نے جو ہے نا فلاں سے چوری کروائی، میں نے زنا کروایا، میں نے یہ کام کر، یہ گناہ کروایا، یہ کروایا، شیطان کے لیے اس نے بڑے بڑے چوری زنا یہ کچھ بھی نہیں ہے، وہ ان کو وہ شاباش نہیں دیتا۔ آنے والا ایک آتا ہے، اس سے شیطان پوچھتا ہے، ابلیس پوچھتا ہے تم بتاؤ تم نے آج کیا کیا؟ کہا میں نے زوجین کے درمیان جدائی پیدا کروائی، میاں بیوی کو آپس میں لڑوایا، اتنا لڑے اتنا لڑے معاملات بگڑ گئے، یہاں تک کہ طلاق واقع ہو گئی۔ یہ ابلیس اٹھ کے اس کو گلے لگاتا ہے، خوش ہوتا ہے کہ اصل کام تو نے کیا ہے، باقی جس نے بھی گناہ کے کام کروائے لوگوں سے وہ اپنی جگہ پر، لیکن اصل کام جو کر کے آیا ہے وہ تو کر کے آیا ہے کہ تو نے زوجین کے درمیان جدائی پیدا کروائی۔ شیطان اس عمل سے خوش ہوتا ہے، لیکن انسان اس بات کو سمجھتا نہیں، جذباتی ہے، جوانی کا ایک جوش ہوتا ہے، ایک جذبہ ہوتا ہے، انسان برداشت نہیں کر پاتا اور زبان سے جملے ادا کر دیتا ہے۔ بسا اوقات اس میں غلطی عورت کی ہوتی ہے، بسا اوقات مرد کی ہوتی ہے، اور بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے بیچ میں ساس کا عمل دخل ہوتا ہے یا نند کا ہوتا ہے، کئی ایک وجوہات ہوتی ہیں، کئی رشتہ داروں کے اس میں عمل دخل ہوتا ہے جس کی وجہ سے یہ طلاق واقع ہو جاتی ہے۔ آئیے اس کے اسباب کی طرف چلتے ہیں۔ زوجین کے درمیان جدائی طلاق کیوں واقع ہوتی ہے؟ اس کا پہلا سبب ہے زوجین کا کثرت کے ساتھ گناہوں کے اندر مبتلا ہو جانا۔ مرد بھی گناہ گار، عورت بھی گناہ گار، یہاں تک کہ گناہوں میں اس قدر ڈوب جاتے ہیں کہ ان گناہوں کی نحوست کی وجہ سے اللہ رب العالمین ان کے دلوں سے محبت، پیار، الفت، مودت کو ختم کر دیتا ہے۔ جب زوجین کی زندگی سے محبت اور الفت ختم ہو جائے، پیار ختم ہو جائے، ایک دوسرے کی تڑپ نہ ہو، تو پھر نتیجہ طلاق نکلتا ہے۔ اور یہ گناہ لفظ عام ہے، یہاں پر کسی بھی گناہ کی کوئی تخصیص نہیں کری گئی کہ مرد فلاں گناہ کرے گا یا عورت فلاں گناہ کرے، عام لفظ ہے۔ گناہ ہر انسان جانتا ہے سینکڑوں کی تعداد میں ہے، اب وہ چاہے مرد شرابی ہو، زانی ہو، جواری ہو، بے نمازی ہو، جھوٹ بولنے والا ہو، غلط بیانی کرنے والا ہو، دھوکہ اور فراڈ کرنے والا ہو، ڈاکہ ڈالنے والا ہو، یہ سارے ایک گناہوں کی لمبی فہرست بن جاتی ہے۔ یہ سب گناہ اگر مرد کے اندر پائے جائیں، اسی طریقے پر عورت گناہ گار ہے، بے پردہ بازاروں میں گھومتی ہے، عطر لگا کے، پرفیوم لگا کے مردوں کے سامنے سے گزرتی ہے، فاحشہ عورت ہے، بد زبان ہے، بد کلام ہے، اس کی زبان رکتی ہی نہیں ہے، اللہ اکبر، جب یہ گناہوں کے دلدل کے اندر زوجین غرق ہو جاتے ہیں، ڈوب جاتے ہیں، اللہ رب العالمین ان کے دلوں سے محبت اور الفت کو ختم کر دیتا ہے، پھر نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ طلاق واقع ہو جاتا ہے۔ اور یہ دونوں کی طرف سے ہے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر۔ اللہ فرماتا ہے کہ یہ جو بھی مصیبت، جو پریشانی تمہیں پہنچتی ہے، یہ تمہارا اپنا ہی کیا درا ہوتا ہے۔ اللہ رب العالمین کسی کے اوپر کوئی ظلم نہیں کرتا ہے، یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے، تمہارا اپنا کیا درا ہے، تمہارا اپنا قصور ہے اس کے اندر۔ اور اللہ آگے فرماتا ہے وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ، کتنے گناہ تو ایسے ہیں اللہ رب العالمین ایسے ہی معاف کر دیتا، انسان کو توبہ کی بھی ضرورت نہیں ہوتی۔ مثال کے طور پر نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان ہے اذا قال الامام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین فقولوا آمین فإنه من وافق قوله قول الملائکہ غفر له ما تقدم من ذنب رواه البخاری۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جب امام تمہارا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کہے تو تم بھی زور سے آمین کہو۔ فإنه من وافق قوله قول الملائکہ، فرمایا جس کی آمین ملائکہ کی، فرشتوں کی آمین سے موافقت کھا گئی، ٹکرا گئی، فرمایا غفر له ما تقدم من ذنبی، اس کے پچھلے تمام صغیرہ گناہ ہوں گے اللہ رب العالمین صرف آمین بولنے کی بنیاد پر معاف کر دے۔ تو ویعفو عن کثیر، کتنے گناہ ہیں اللہ ایسے ہی معاف کر دیتا ہے، اس میں انسان نے توبہ بھی نہیں کری۔ آیا مسجد میں ابھی دو رکعت ہم نماز ادا کریں گے، دو مرتبہ قرأت ہوگی، دو مرتبہ آمین کہیں گے، اللہ رب العالمین ہمارے پچھلے صغیرہ گناہوں کو معاف کر دے گا۔ لیکن یہاں پر ایک بات چلی ہے تو وضاحت کرتا چلوں،
اکثر یہ دیکھا جاتا ہے کہ مقتدی جو پیچھے نماز پڑھتے ہیں وہ امام کی آمین سے موافقت کھاتے، پہلے پڑھتے ہیں، امام نے ابھی ولا الضالین اس کی زبان سے پورا ادا ہوتا نہیں ہے، پیچھے سے آواز آنی شروع رہتی ہے آمین کی، جبکہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے سختی سے منع کیا ہے کہ امام سے پہل نہیں کرنی، نہ رکوع میں پہلے جانا ہے، نہ سجدے سے پہلے اٹھنا ہے، نہ تشہد سے پہلے اٹھنا ہے، نہ بیٹھنا ہے، امام سے آپ نے سبقت نہیں لینی ہے. ابھی امام نے ولا الضالین کہا نہیں، جملے ادا نہیں ہوئے، آخری نون اس کی زبان سے نہیں نکلا، پیچھے سے آمین کی صدائیں بلند ہو جاتی ہیں. یہ حدیث کی مخالفت ہے. کیا فائدہ کہ انسان سنت پر عمل بھی کرے، کوشش بھی کرے، ثواب سے اگر پھر بھی محروم ہو جائے تو اس کا فائدہ نہیں ہے. جب امام ولا الضالین کہہ لے، وہ آمین کہے، پھر بعد میں مقتدیوں کو چاہیے کہ وہ آمین دہرائے. اللہ رب العالمین سمجھنے کی اور عمل کی توفیق نصیب فرمائے. تو اللہ فرماتا ہے ویعفو عن کثیر، وہ چھوٹے موٹے گناہ ایسے ہی معاف کر دیتا ہے. بندہ مسجد میں آتا ہے، وضو کرتا ہے، اللہ اکبر، دن میں اگر پانچ وقت کی نماز پڑھتا ہے، پانچ مرتبہ وضو کرتا ہے، وضو کرنے سے اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. اس کے ہاتھوں سے یہاں تک کہ حدیث کے الفاظ ہیں، ناخن کے اندر، ناخن کے نیچے بھی اگر کوئی گناہ چھپا ہوا ہے رب العالمین وہ گناہ بھی معاف کر دیتا ہے. ویعفو عن کثیر، کتنے گناہ رب العالمین ایسے ہی معاف کر دیتا ہے. تو زوجین کو چاہیے گناہوں سے اجتناب کریں، برائیوں سے اجتناب کریں، اپنی زندگی کے اندر تبدیلی لے کر آئیں. جب زوجین گناہوں سے اجتناب کریں گے، رب العالمین ان کی زندگی کے اندر نکھار پیدا کرے گا اور پھر ان کی زندگی جو ہے خوشگوار بن جائے گی. اللہ رب العالمین نے دوسرے مقام پر فرمایا وَأَنِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ. ہر انسان گناہگار ہے، خطاکار ہے. کل بنی آدم خطاؤن، یہ بنی آدم سارے کے سارے گناہگار ہیں، خطاکار ہیں. ٹھیک ہے، مرد سے گناہ ہو گئے، عورت سے گناہ ہو گئے، گناہوں کی دلدل پہ ڈوب چکے ہیں. اللہ فرما رہے وَأَنِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ، آ جاؤ اپنے رب کی طرف، استغفار کرو. ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ، پھر اس کی طرف توبہ کرو، رجوع کرو. يُمَتِّعْكُمْ، وہ تمہیں فائدہ دے گا ایک وقت مقرر تک. اللہ رب العالمین تمہیں فائدے عطا کرے گا، کب تک؟ جب تک تم اس دنیا کے اندر موجود ہو. جسم میں جان ہے، اللہ رب العالمین تمہیں فائدے عطا کرے گا. اور یہ فائدے کیا ہیں؟ زوجین کی زندگی کے اندر نکھار پیدا ہوتا ہے. ثم یمتعکم متاعا حسنا الى اجل مسمى، ایک وقت مقرر تک اللہ رب العالمین تمہیں فائدہ دے گا. اور نتیجہ کیا نکلے گا؟ اگر تم اس سے ہٹ جاؤ گے، مخالفت پہ اتر آؤ گے، تو پھر عذاب کبیر بھی اللہ رب العالمین نے روز قیامت میں تمہارے لیے تیار کر رکھا ہے. لہذا گناہوں سے اجتناب کرو، اگر ہو چکے ہیں رب کے حضور توبہ اور استغفار کرو. رب العالمین معاف کرنے والا ہے، بخشنے والا ہے. اللہ رب العالمین تمہارے گناہوں کو معاف کر دے. تو پہلا سبب کیا ہے؟ زوجین کو چاہیے گناہوں سے اجتناب کریں، برائیوں سے اجتناب کریں، تاکہ اللہ رب العالمین آپ کی زندگی کو بہتر بنائے اور آپ کی زندگی میں نکھار پیدا ہو اور طلاق تک پھر نوبت نہ آئے. طلاق کا دوسرا سبب شکوک و شبہات ہیں، بدگمانیاں ہیں. یہ شکوک و شبہات مرد کی طرف سے بھی ہو سکتے ہیں، عورت کی طرف سے بھی ہو سکتے ہیں. بس اوقات مرد اپنی بیوی پر بلا بلا شک کرتا ہے. مرد گھر میں آیا، اس نے بیوی کو دیکھا موبائل میں لگی ہوئی ہے. جیسے ہی آیا موبائل پہ کال پہ لگی ہوئی تھی، اس نے فوراً رکھ دیا شوہر کو دیکھ کے. اب وہ ادب کے طور پہ کر رہی ہے، لیکن اس کے ذہن میں خناس بھرا ہوا تھا. اس کے ذہن میں شیطان نے وسوسہ ڈالا. ایک دن تو اس نے دیکھا چپ کر گیا، دوسرے دن بھی یہی معاملہ دیکھا، تیسرے دن بھی دیکھا تو ٹوٹ پڑا. کس سے بات کر رہی تھی ذرا بتاؤ تو صحیح. ایک دن میں نے برداشت کیا، دوسرے جب بھی آتا ہوں تم فون پہ لگی رہتی ہو، کس سے باتیں کرتی ہو، جیسے ہی میں آتا ہوں تو کال کاٹ دیتی ہو. یہ اس کو شک ہو رہا ہے، شک ہوا، بدگمانی پیدا ہوئی، لڑنے لگا. آگے سے عورت کی زبان بھی کم نہیں ہوتی تھی، وہ بھی آگے سے بولی، معاملات بڑھے، تو بے بے چلی. نتیجہ کیا نکلا؟ طلاق واقع ہو. یہ مرد کی طرف سے شک اور شبہ ہے، اور یہی چیز عورت کے اندر بھی ہوتی ہے. مرد اپنی روٹین کے مطابق 8 بجے 9 بجے ڈیوٹی سے روزانہ گھر پہ آتا ہے. ایک دن ہوا کہ 10 بجے 11 بجے آ گیا، عورت ٹوٹ پڑی، غصے سے بھری ہوئی ہے. ٹائم آپ کا یہ تھا، اتنی دیر سے کیوں آیا؟ اس نے کوئی عذر پیش کر دیا، گاڑی خراب تھی، 100 معاملہ بتا دیے. اس کو سمجھ میں آ گئی، مان لیا. ایک دن ہوا، کوئی بات نہیں. دوسرے دن ہوا، تیسرے دن ہوا، 3-4 دن اگر لگاتار ہو گیا اور واقعی میں اس کا عذر بھی تھا،
راستے پہ کوئی دوست مل گیا، کوئی ساتھی ایسا مل گیا، گاڑی خراب ہو گئی، 100 انسان کے ساتھ مسئلے ہوتے ہیں، لیٹ ہو جاتا ہے، اب اس کی شامت آ گئی، نہیں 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 کوئی تو مسئلہ ہے، کہاں جاتے ہو، ہیں دوسری شادی تو نہیں کری ہوئی، کہیں اور تو ٹائم نہیں دے رہے ہو، مجھے تمہارے اوپر شک ہے، نہیں مجھے یقین نہیں، موبائل چیک کراؤ، بولا موبائل دکھاؤ کس سے باتیں کرتے ہو۔ یہ معاملات آج زوجین کے درمیان چلتے ہیں، کبھی مرد کو بیوی پہ شک ہے، کبھی بیوی کو اپنے شوہر کے اوپر شک ہے۔ اب جب وہ اس قسم کی باتیں کرے، شوہر باہر سے تھکا ہوا آیا ہے، پتہ نہیں کتنی مشکلات جھیلتا ہوا وہ گھر پہنچا ہے، اور گھر پہنچتے ہی بیوی جو شکوک و شبہات میں پڑ جائے گی، مرد پھر جذباتی ہوتا ہے، غصے کا تیز ہوتا ہے، اسے فوراً غصہ آئے گا، وہ جذباتی کے اندر آ کر کوئی جملے زبان سے ادا کرے گا تو زندگی ختم ہو جائے گی کہ نہیں ہو جائے گی، جدائی ہمیشہ کے لیے ہو جائے گی کہ نہیں ہو جائے گی۔ تو شکوک و شبہات سے اجتناب کرنا ہوگا۔ زوجین کو چاہیے کہ ایک دوسرے کے اوپر اعتماد کریں، یقین کریں، بھروسہ کریں، سنی سنائی باتوں پر عمل نہ کریں۔ جب انسان کی زندگی میں، بالخصوص زوجین کی زندگی کے اندر، شکوک و شبہات، بدگمانیاں پیدا ہو جاتی ہیں، تو اس کا نتیجہ صرف اور صرف طلاق ہی ہوتا ہے، پھر وہ گھر بستے نہیں ہیں کبھی۔ اللہ رب العالمین کا فرمان بھی ہے، یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن، اے ایمان والو تم کثرت کے ساتھ بدگمانی سے بچا کرو، اجتناب کرو، ان بعض الظن اسم، بعض گمان جو ہے وہ گناہ ہوتا ہے۔ انسان جب بدگمانی میں چلا جاتا ہے، بلا وجہ کی بدگمانی میں پڑ جاتا ہے، تو پھر وہ گناہوں میں مبتلا ہوتا ہے، گناہ کے کام کرنے لگ جاتا ہے، تو اس سے بچا کرو۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان بھی ہے، ایاکم والظن فان الظن اکذب الحدیث، فرمایا کہ تم بدگمانی سے بچو، بدگمانی یہ سب سے بڑا گناہ ہے، سب سے بڑی جھوٹی بات ہے، اس سے اجتناب کیا کرو، بدگمانی اپنے دلوں میں پیدا نہ کرو، اپنے دلوں کے اندر اعتماد کو پیدا کرو۔ شوہر کو چاہیے اپنی بیوی پر اعتماد کرے، بھروسہ کرے، یقین کرے، اور بیوی کو بھی چاہیے کہ اپنے شوہر پر اعتماد کرے، بھروسہ کرے، پھر دیکھنا زندگی میں نکھار کیسے پیدا ہوتا ہے۔ یہ واقعہ ایک آپ کے سامنے رکھتا ہوں، بات بالکل واضح ہو جائے گی۔ صحابی رسول ہیں حضرت زمزم بن قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے، ان کو بھی اپنی بیوی پر شک ہوا، آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے، معاملہ آپ کے سامنے رکھا، اللہ کے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام، معاملہ کچھ اس طرح ہے، کہا کیا ہوا؟ کہا میری بیوی نے بچہ جنم دیا ہے اور بچہ کالے رنگ کا ہے۔ اس صحابی رسول کی الفاظ کیا واضح کر رہے ہیں؟ اللہ کے پیغمبر، میری بیوی نے بچہ جنم دیا ہے اور بچے کا رنگ کالا ہے، گویا کہ اس صحابی رسول کو اپنی بیوی پر شک ہے۔ کیوں؟ میں خود سفید رنگ کا، بیوی سفید رنگ کی، بچہ کالا کیسے ہو گیا؟ یہ کیسے پوسیبل ہے، ممکن کیسے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی حکمت عملی سے اس کو بٹھایا، اس سے سوال کیا، اس سے پوچھا، معاملہ کلیئر ہو گیا۔ آپ نے اس کو ڈانٹا نہیں کہ شرم کرو، تم اپنی بیوی پہ شک کر رہے ہو، کیسی باتیں کر رہے ہو، آپ کا یہ انداز نہیں تھا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابی رسول سے سوال کیا کہ ذرا مجھے بتاؤ تو صحیح، تمہارے پاس اونٹ ہے؟ اونٹ تم نے پالے ہوئے؟ کہ اللہ کے پیغمبر، میرے پاس اونٹ موجود ہیں۔ آپ نے صحابی رسول سے پوچھا، ذرا یہ تو بتاؤ ان کے رنگ کیا ہیں، کس رنگ کے ہیں وہ سارے اونٹ؟ کہنے لگا، اللہ کے پیغمبر، سرخ رنگ کے اونٹ ہیں میرے پاس۔ آپ نے پھر صحابی رسول سے پوچھا، کیا ان سرخ اونٹوں کے بیچ میں کوئی خاکی کلر کا بھی کوئی اونٹ ہے کہ جس کا خاکی رنگ ہو، خاکی لفافہ جیسے ہمارے یہاں بیکری پہ عام طور پہ دیکھا ملتا ہے، کیا خاکی کلر کا بھی کوئی اونٹ ہے؟ کہنے لگا، جی اللہ کے پیغمبر، خاکی رنگ کا بھی اونٹ موجود ہے۔ آپ نے اس کو یہاں سے پکڑ لیا اور پوچھا کہ اب یہ بتاؤ، سرخ اونٹوں کے بیچ میں یہ خاکی رنگ کا اونٹ آیا تو کہاں سے آیا؟ اس کا جواب معاملہ کلیئر۔ اب کہنے لگا، اللہ کے پیغمبر، ہو سکتا ہے کہ اس کے خاندان میں، پیچھے آبا و اجداد میں کوئی اس رنگ کا ہوگا جس کی وجہ سے یہ، اس کا بھی رنگ وہی خاکی رنگ ہے، پیچھے آبا و اجداد میں کوئی ہوگا۔ تو آپ نے فرمایا کہ اس بچے کے خاندان میں بھی پیچھے کوئی دادا ہوگا، پردادا ہوگا، کوئی تایا چاچا، کوئی نہ کوئی تو کالے رنگ کا ہوگا، جس کی نسبت اس بچے کا رنگ اس کے اوپر چلا گیا ہے اپنے خاندان کے اندر۔ معاملہ کلیئر ہوا کہ نہیں ہوا؟ مسئلہ حل ہوا کہ نہیں ہوا؟ شک ہوا۔ اس حدیث سے ہمیں ایک مسئلہ واضح طور پہ معلوم ہوا، اس صحابی رسول کو شک ہوا، لیکن شک ہونے کے بعد کیا کیا؟ بیوی کو ڈانٹا؟ بیوی کو مارا؟ غصہ کیا؟ گالی گلوچ کری؟ نہیں،
بیوی سے کوئی بات نہیں کری، کچھ بھی اس سے نہیں کہا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوا، پورا معاملہ پیش کیا، اللہ کے پیغمبر یہ معاملہ تھا، مسئلہ حل ہو گیا۔ آج ہمارے یہاں یہی ایک بیماری بہت بڑی ہے کہ ہم شکوک و شبہات میں جب پڑ جاتے ہیں تو اس کی تحقیق نہیں کرتے، تصدیق نہیں کرتے، ہر سنی سنائی بات پر عمل کرتے ہوئے اپنے گھر کو بگاڑ دیتے، جس میں نتیجہ کیا نکلتا ہے، طلاق ہوتی ہے، بچے در بدر ہو جاتے ہیں، دو اس کے پاس ہیں، ایک اس کے پاس ہے، بس اوقات باپ فوت ہو گیا، ماں بھی نکل گئی، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اب ان کی زندگی کیا رہ جائے گی کہ نہ سر پہ باپ کا سایہ نہ ماں کا سایہ۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی بدگمانیاں، شکوک و شبہات، ان سے اجتناب کریں اور ہر سنی سنائی بات پر عمل نہ کریں۔ بسا اوقات خاندان میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، بیچ میں کچھ لوگ ایسے گھس جاتے ہیں جن کو جو ہے نا کسی کی محبت پیار وہ راس نہیں آ رہا ہوتا کہ یہ اتنے خوش کیوں ہیں، یہ فیملی اتنی خوش کیوں ہیں، ان کو لڑایا جائے، ان کو کسی نہ کسی طریقے پر نہ ابھارا جائے، مرد کو یا عورت کو، اور وہ پھر کوئی نہ کوئی آپس میں بات کرے اور نتیجہ طلاق نکل جائے۔ قرآن تو کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین۔ اللہ رب العالمین کا ارشاد، اللہ فرماتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، ان جاءکم فاسق بنبأ، جب تمہارے پاس کوئی فاسق اور فاجر قسم کا بندہ کوئی خبر لے کر آئے تو فتبینوا، اس کی پہلے تحقیق کر لیا کرو۔ کسی نے آ کے تمہیں کہا تمہاری بیوی کو میں نے فلاں جگہ دیکھا ہے، تحقیق نہیں کری، گھر پہ گیا اس سے لڑنے لگ گیا۔ کسی نے آ کے عورت کو بولا تمہارا شوہر آج فلاں جگہ کسی عورت کے ساتھ کھڑا تھا، مجھے نہیں پتا وہ عورت کون، لیکن کھڑا میں نے اسے دیکھا ہے، اب عورت پریشان، گھر پہ آیا اس کے اوپر لڑنا شروع، کیا پتا وہ برقعے میں تھی، اس کی کوئی رشتہ دار ہو، اس کی بہن ہو، کوئی بھی ہو سکتی ہے، تحقیق نہیں کری، عورت نے پوچھا نہیں، دوسری بات نہیں، کس کے ساتھ کھڑے تھے مجھے پتہ چلا ہے، بس جلدی بتاؤ، لڑنا شروع۔ تو یہ شکوک و شبہات ہیں۔ قرآن کہتا ہے کہ فتبینوا، پہلے تحقیق کر لیا کرو، آرام سے بیٹھو، پیار محبت سے بیٹھو، شوہر گھر میں آئے پانی پلاؤ، سارے معاملہ اس کے بعد آپ اس سے پوچھو پیار محبت کے ساتھ، تب معاملات حل ہوں گے، لڑنے جھگڑنے سے معاملات کبھی بھی حل نہیں ہوتے۔ اور اللہ فرماتا ہے ان تصیب و قومم بجہالت، اگر تم تحقیق نہیں کرو گے تو نادانستہ طور کے اوپر تم کسی قوم کو کوئی نقصان پہنچاؤ گے اور بعد میں پھر تم خود شرمندہ ہوتے پھرو گے، اپنے اوپر ندامت کرتے پھرو گے، یہ میں نے کیا کر دیا، شوہر نے تحقیق نہیں کری طلاق دے دی، عورت نے تحقیق نہیں کری خلا کا مطالبہ کر لیا، بعد میں پتہ چلا کہ شوہر صحیح تھا، شوہر کو پتہ چلا میری بیوی بالکل صحیح تھی، فلاں نے ٹانگ بیچ میں اڑائی، معاملہ کھربڑ کر دیا، اب وہ بیچارے پریشان ہیں، اب شرمندہ ہو رہا ہے کہ یہ میں نے کیا کر دیا۔ تو اب شرمندہ ہونے سے کچھ نہیں ملے گا، شکوک و شبہات سے اجتناب کریں، کوئی خبر بیچ میں لے کر آتا ہے اس کی پہلے تصدیق کریں، تحقیق کریں، جیسے یہ صحابی رسول نے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں مقدمہ رکھا، معاملہ کلیئر ہو گیا، نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے صحابی رسول کو سمجھایا اور زوجین کے تعلقات قائم رہے، نتیجہ طلاق تک نہیں پہنچا۔ تو یہ دوسرا اہم سبب ہے، مرد اور عورت کو چاہیے کہ ایک دوسرے پر اعتماد کریں، یقین کریں۔ تیسرا سبب، غیرت کے اندر افراط و تفریط۔ بسا اوقات ہمارے یہاں ایسا ہوتا ہے مرد کے اندر غیرت بہت زیادہ ہوتی ہے اور بسا اوقات بالکل ہی ختم ہو جاتی ہے، غیرت نام کی کوئی چیز جسے ہم بولتے ہیں نا وہ ہوتی ہی نہیں ہے، جبکہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان ہے المؤمن یغار واللہ اشد غیرن، نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ مومن جو ہے وہ غیرت مند ہوتا ہے اور اللہ اس سے بھی زیادہ غیرت مند ہے۔ تو غیرت کا تقاضا کیا ہے، نہ بہت زیادہ ہو اور نہ بالکل ہی کم ہو، اگر مرد کے اندر غیرت بالکل ہی نہ ہو تو اس کی بیوی گھر سے باہر نکلتی ہے، بے پردہ گھومتی ہے، اس کے پھر ناجائز تعلقات قائم ہوتے ہیں، دوستیاں ہوتی ہیں، فون پہ گپ شپ ہوتی ہے، بیوی اس کی ہے لیکن تعلقات کہیں اور بھی بنا کے بیٹھی ہے، اور جب شوہر کو پتہ چل جائے، خود دیکھے یا کسی نے بتایا، تو پھر نتیجہ طلاق نکلتا۔ اب قصور تو اسی کا تھا نا، شروع میں غیرت رکھی نہیں، بیوی کو آزاد چھوڑ دیا، جہاں گھوم، جس کے ساتھ گھوم، جو مرضی کر، مجھے یقین ہے، مجھے بھروسہ ہے، لیکن شیطان جو ہے وہ ہر مرد اور عورت کے ساتھ ہے، وہ اس کو بہکاتا ہے اور غلط راستے پہ لگا دیتا ہے، اس نے اپنی بیوی پر یقین رکھا اور اس کے اوپر بھروسہ رکھا اور بالکل اس کے اندر سے غیرت ختم ہوئی، اس کی بیوی جب آزاد نکلی معاشرے کے اندر، بگاڑ پیدا ہوا، برائی کے اندر مبتلا ہو گئی، نتیجہ کیا نکلا کہ طلاق واقع ہو گیا۔ اور یہی غیرت اگر بہت اوپر تک چلی جائے، انتہا سے زیادہ، میرے سے زیادہ تو غیرت کسی کے اندر ہے ہی نہیں، بیوی کو دیکھ لیا گزرتے ہوئے، ذرا سا کسی سے اگر غلطی سے ٹکرا گئی،
ذرا سا بھی کچھ ہو گیا، ذرا سا بھی کوئی ایسا معاملہ اس نے دیکھ لیا، اب اس کے اندر غیرت بہت زیادہ تھی تو اس نے بھی نقصان دیا، بیوی کو ڈانٹا، غصہ کیا، جبکہ اس کی بیوی ایسی تھی نہیں، اس نے ناجائز اس کے اوپر غصہ کیا، نتیجہ کیا نکلے گا؟ طلاق واقع ہو جائے گا۔ تو غیرت کو درمیان میں رکھیں، نہ افراط ہو نہ تفریط ہو، نہ بہت زیادہ غیرت ہو نہ بالکل ہی ختم ہو کہ بیوی کو آزاد چھوڑ دیا جائے۔ جب مرد غیرت میں افراط و تفریط کا شکار نہیں ہوگا، اس کو برابر رکھے گا، لیول ہوگا، تو انشاءاللہ زوجین کے درمیان پھر یہ طلاق کے نوبت نہیں آئے گی، اس قسم کے واقعات پھر معاشرے کے اندر نہیں آئیں گے۔ طلاق کا چوتھا سبب، مردانگی کا بیجا اظہار اور بدسلوکی کرنا۔ بسا اوقات مرد بلا وجہ اپنی عورت کو مارتے ہیں، سختی کرتے ہیں، ڈانٹ ڈپٹ کرتے ہیں، چونکہ انہیں یہ معلوم ہے نا کہ قرآن نے کہا ہے الرجال قوامون علی النساء، اللہ فرماتا ہے کہ مرد عورتوں پر حاکم ہے، مرد قوام ہے، مرد کا مقام زیادہ ہے، انہوں نے یہ سن رکھا ہے، اور انہیں یہ بھی پتا ہے کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ عورت ناقصات العقل ہے، عورت کے پاس عقل کم ہوتی ہے، عورت کی عقل کم ہے، جہاں عورت ناقصات العقل ہے وہیں ناقصات الدین بھی ہے، اس کا دین بھی کمزور ہے۔ جب ایام سے ہوتی ہے، نمازیں معاف ہیں، نمازوں کی چھٹی، روزوں کی چھٹی، تو اس کا دین کے اندر یہ نقص ہے۔ ناقصات العقل کیسے؟ شریعت نے ایک مرد کو اگر گواہ بنانے کا کہیں ذکر ہے نا کہ ایک مرد گواہی دے، تو اگر اس کے مقابلے میں عورت گواہی دے گی تو دو عورتیں ہوں گی، ایک مرد کے مقابلے میں دو عورتیں گواہی دیں گی تب وہ ایک مرد کے برابر پہنچے گی، تو یہ عورت کی عقل بھی کمزور ہے۔ تو مرد کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ اللہ نے قرآن میں یہ ذکر کیا رجال قوامون، مرد حاکم ہے، حاکم اس معنی میں نہیں ہے کہ بیجا مردانگی کا اظہار کرے، اسے پکڑ کے مارتا رہے، بدسلوکی کرتا رہے، یہ اس معنی میں نہیں ہے۔ قوام اس معنی میں ہے، اللہ نے حاکم بنایا ہے، گھر کا بڑا بنایا ہے، بڑا بن کے دکھا، گھر کے اخراجات بھی اٹھا، پیسوں کو نشے کے اندر برباد نہ کر، بیوی کے اخراجات پورے کر، اپنی فیملی کے اخراجات پورے کر، اس معنی میں رب نے تجھے قوام بنایا ہے، اس معنی میں نہیں بنایا کہ سارا دن گھومتا رہا، نشے کے اندر پیسہ اڑاتا رہا، گھر میں کچھ لے کے نہیں آیا، الٹا بیوی کو مارنے لگا، بیوی نے مطالبہ کیا، آج گھر میں راشن نہیں، فلاں چیز ختم، اور یہ کیسے ختم ہو گیا، ابھی تو میں لے کر آیا تھا، الٹا اس کو مارنا شروع کر دیا، کیوں؟ طاقتور ہے، ہمت والا ہے، اس کو مارا دھاڑ کے شروع کیا، نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ عورت کب تک برداشت کرے گی؟ عورت تشدد کو کتنے دن تک برداشت کرے گی؟ بالآخر ایک وقت آئے گا وہ تنگ آ کر کے مار کھا کے وہ بیچاری مجبور ہو جائے گی، اور نہ چاہتے ہوئے بھی وہ طلاق کا مطالبہ کرے گی، یار مجھے طلاق دو اور فارغ کر، میں اور ظلم نہیں سہ سکتی ہوں۔ اور یقین جانیے اس قسم کے واقعات ہم نے معاشرے میں دیکھے ہیں، اور یہ زیادہ تر وہ مرد حضرات کرتے ہیں جن کو نشے کی عادت ہوتی ہے، جن کو نشے کی عادت ہونا ان کے اندر یہ بیماری کثرت سے پائی جاتی ہے، وہ اپنی بیوی کو بہت زیادہ مارتے ہیں۔ ہم نے تو اپنی آنکھوں سے بھی یہ واقعات دیکھے کہ شوہر اپنی بیوی کو چپل سے اٹھا کے مار رہا ہے، اپنی آنکھوں سے یہ مناظر میں نے دیکھے ہیں۔ اس کا کوئی گناہ نہیں ہے، اس کا کوئی مطلب ایسا مطالبہ بھی نہیں ہے کہ میں وہ اپنے شوہر سے کوئی ناجائز مطالبہ کر رہی ہو، مجھے یہ بھی دلا دو، مجھے وہ بھی، ایسا کوئی مطالبہ بھی نہیں۔ اس کے باوجود بھی شوہر نشے کے اندر ہوتا ہے سارا دن، گھر میں آیا ذرا سا کچھ مانگ لیا تو اس سے لڑنا شروع کر دیا۔ تو مردانگی کا بیجا اظہار نہ کیے کرے، اللہ رب العالمین اس سے ناراض ہوتا ہے۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان ہے اکمل المؤمنین ایمانا احسنہم خلقا، فرمایا ایمان کامل اس مومن کا ہے جس کا اخلاق اچھا ہوگا، جس کا اخلاق اچھا نہیں اس کا ایمان بھی مکمل نہیں۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے و خیارکم لنسائہم، فرمایا تم میں سے بہترین مرد وہ ہے، بہترین شخص وہ ہے جو اپنی عورت کے ساتھ، اپنی بیوی کے ساتھ بہتر ہو، جس کا کردار اپنی عورت کے ساتھ، اپنی بیوی کے ساتھ صحیح نہیں وہ بہتر انسان نہیں ہو سکتا۔ اپنی بیوی کے ساتھ اپنا اخلاق، اپنا کردار، اپنا رویہ اچھا رکھے۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر فرمایا تھا فتقوا اللہ فی النساء، لوگوں عورتوں کے متعلق اللہ رب العالمین سے ڈرو، تقوی پیدا کرو، فَإِنَّكُمْ أَخَذْتُمُوهُنَّ بِأَمَانِ اللَّهِ، اللہ کی ذمہ داری پر تم نے ان کو حاصل کیا ہے، ان عورتوں کو لیا ہے، وَاسْتَحْلَلْتُمْ فُرُوجَهُنَّ بِكَلِمَةِ اللَّهِ،
اور اللہ کے کلمے کے ذریعے تم نے ان عورتوں کو اپنے اوپر حلال کیا ہے، لہذا ان کے ساتھ ناجائز نہ کرو، بے جا مردانگی کا اظہار نہ کرو، بد سلوکی نہ کرو۔ فَاتَّقُوا اللَّهَ فِي النِّسَاءِ، عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرو، کئی قیامت کا دن ہو اللہ رب العالمین تمہاری پکڑ نہ کرے، تمہارا مواخذہ نہ ہو، اس کلمے کے ذریعے تم نے اپنی عورتوں کو اپنے اوپر حلال کیا ہے، لہذا ان کے ساتھ ناجائز نہ کرو، بد سلوکی نہ کرو، بے جا مردانگی کا اظہار نہ کرو۔ رب کی لاٹھی پھر بے آواز ہے، رب کی پکڑ بہت سخت ہے۔ ان بطش ربی کا لشدید، جب رب پکڑنے پر آتا ہے اس کی گرفت اسی مضبوط ہے، کائنات کی کوئی طاقت چھڑوا نہیں سکتی ہے، کوئی طاقت بچا نہیں سکتی۔ لہذا فتق اللہ فی النساء، عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرتے رہو، ڈر جاؤ۔ اگر آج تک یہ بد سلوکی کرتے آئے ہو تو وَأَنِسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ، اپنے رب کے حضور گڑ گڑاؤ، توبہ کرو، استغفار کرو اور اپنی بیوی سے معافی تلافی کرو، اللہ رب العالمین دیکھنا آپ کی زندگی کے اندر نکھار پیدا کر دے گا۔ پانچواں اور آخری سبب، جہاں مرد کے لیے حکم ہے کہ بلا وجہ عورت پہ زیادتی نہ کرے، مردانگی کا بیجا اظہار نہ کرے، غلط نہ کرے، تو وہیں پر پانچواں سبب بیان کیا کہ عورت کو بھی چاہیے کہ اپنے خاوند کی، اپنے شوہر کی نافرمانی نہ کرے، نافرمانی سے اجتناب کرے۔ ہمارے معاشرے کے اندر عورت اپنے شوہر کی بہت زیادہ کثرت سے نافرمان ہوتی ہے، اور جب یہ نافرمانی بڑھتی رہتی ہے کہ میں نے تو سننی نہیں ہے، بس جو میں نے کہہ دیا وہ بات حرف آخر ہے، جب عورت اس نتیجے پر پہنچ جائے، تو میں نے کہا تھا نا کہ مرد پھر جذباتی ہوتا ہے، کب تک برداشت کرے گا، کب تک اس کی نافرمانیاں سہتا رہے گا، غصے میں آئے گا، جذبات میں آئے گا، شیطان بھی ورغلائے گا، نتیجہ کیا نکلے گا، طلاق واقع ہو جائے گی، میاں بیوی کے درمیان جدائی واقع ہو جائے گی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا گیا، عورتوں میں کون سی عورت سب سے زیادہ افضل ہے، اللہ کے پیغمبر ذرا بتائیے تو صحیح، خواتین میں سب سے افضل ترین عورت کون سی ہے؟ میرے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، اللتی تسرہ اذا نظرا۔ الفاظ پر غور کیجئے، کتنے پیارے الفاظ ہیں، میرے پیغمبر نے فرمایا اللتی، وہ عورت ہے، تسرہ اذا نظرا، جب اس کا شوہر، اس کا خاوند گھر میں داخل ہو، اس کے پاس آتا ہے، اس کے قریب آ کے بیٹھتا ہے، اللہ اکبر، اس کو دیکھتا ہے تو وہ آگے سے مسکراتی ہے، اسے خوش کر دیتی ہے۔ جب اس کا شوہر، عورت کا خاوند اسے دیکھے تو عورت کو چاہیے کہ اسے خوش کرے۔ خوش کیسے کرے گی؟ گھر میں غصے لڑنا شروع کر دے، سامان بھی ہاتھ سے نہ لے، الٹا جو ہے نا، میرے لیے یہ کیوں نہیں لے کر آیا، میں نے تو یہ منگوایا تھا، لائے کیوں نہیں، لڑنے شروع ہو جائے گی، تو یہ خوش کرنا تو نہیں ہے۔ اللتی تسرہ اذا نظرا، جب بھی اس کا خاوند اسے دیکھے، اسے مسکرا کے ملے، اسے ہنس کے دکھائے، تاکہ اس کے دل کے اندر نرمی پیدا ہو، محبت پیدا ہو۔ ایسا نہ ہو کہ گھر کے اندر غصہ ہو، آنکھیں یہاں پہ چڑھی ہو، منہ پہ 12 بجے ہوئے ہو، چہرے کی کیفیت عجیب و غریب ہو، تو نتیجہ کیا نکلے گا، پھر فساد ہی ہوں گے، لڑائی جھگڑا ہی گھر کے اندر ہوگا۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سب سے بہترین عورت وہ ہے کہ جب اس کا خاوند اسے دیکھے تو وہ اسے خوش کر دے۔ وَتُطِعُهُ اِذَا أَمَرَ، اور جب اسے کسی بھی کام کا حکم دے تو اس کی اطاعت کرے۔ شوہر گھر میں آیا، اس نے کہا پانی پلا دو، آگے سے یہ بولے کہ جاؤ خود پی لو، کون سا اتنی دور سے پیدل تھوڑی آئے ہو، گاڑی پہ تو سفر کر کے آئے ہو، ایسے بن گئے ہو جیسے پتہ نہیں کہ ٹانگوں میں جان ہی نہیں رہی تمہارے، اٹھ کے خود پی لو، میں بھی تو ابھی تھکی ہوئی ہوں، سارا دن سے کام کر رہی ہوں۔ آگے سے جب اس کے جملے یہ ہوں گے تو پھر محبتیں ختم ہو جائیں گی، طلاق تک نوبت پہنچے گی۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بہترین عورت وہ ہے جب اس کا شوہر کسی بھی کام کا حکم دے تو وہ اس کی اطاعت کرے، اس کی فرما برداری کرے، آگے سے نافرمانی پہ نہ اتر آئے۔ اگر وہ نافرمانی نہیں کرے گی تو دیکھنا رب العالمین محبتیں پیدا کرے گا۔ اور آگے فرمایا، وَلَا تُخَالِفُهُ فِي نَفْسِهَا وَمَالِهَا بِمَا يَكْرَهُ، اور اپنے مال کے اندر، اپنے نفس کے اندر کسی بھی قسم کی بھی ایسی مخالفت نہیں کرتی جو شوہر کو ناپسند ہو۔ مال کی بھی حفاظت کرے، اپنی عزت و آبرو کی بھی حفاظت کرے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ سب سے بہترین عورت ہے، اور نافرمان اگر عورت ہو، نافرمان بیوی ہو، اپنے شوہر کی نافرمان ہو، تو میرے بھائیو ساری زندگی نمازیں بھی پڑھتی رہے، رب اس کی نمازوں کو بھی قبول نہیں کرتا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے، فرمایا اثنان لا تجاوز صلاتهما رؤوسهما، فرمایا کہ دو قسم کے لوگ ہیں،
کہ جن کی نمازیں ان کے سر سے اوپر بھی نہیں جاتی، یعنی ان کی نمازیں رب العالمین قبول نہیں کرتا، وہ دو قسم کے لوگ ہیں. پہلا شخص کون ہے؟ عبد ابقى من موالیہ حتی یرجع. فرمایا وہ غلام ہے جو اپنے آقا کے سے بھاگ جاتا ہے، اس کو چھوڑ کے اس کی اجازت کے بغیر چلا جاتا ہے، جب تک یہ واپس نہیں آ جاتا فرمایا اس کی کوئی نماز قبول نہیں ہے. اور دوسرے نمبر پہ فرمایا وامرأت عصت زوجہا حتی ترجع. فرمایا کہ وہ عورت جو اپنے خاوند کی، اپنے شوہر کی نافرمانی کرتی ہے، فرمایا جب تک یہ نافرمانی کرتی رہے گی اور نمازیں بھی پڑھتی رہے گی، رب العالمین اس کی نمازوں کو قبول نہیں کرے گا. حتی ترجع، یہاں تک کہ یہ واپس لوٹ آئے تو معافی تلافی کر لے، اپنے خاوند کے سامنے عاجزی اور انکساری کا مظاہرہ کرے، اپنی غلطی کا اعتراف کرے کہ مجھ سے نافرمانی ہو گئی ہے، مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، اب میں جھکاؤ پیدا کرتی ہوں، معذرت کرتی ہوں، اپنی غلطی کی معافی چاہتی ہوں. جب یہ عورت اپنے شوہر سے معافی تلافی کر لے گی، معاملات کو سدھار لے گی، اب یہ نمازیں پڑھے گی تو رب اس کی نمازوں کو قبول بھی کرے. ایسی نمازوں کا کیا فائدہ؟ پانچ وقت کی عورت نماز پڑھے، فجر میں بھی اٹھے، پانچوں وقت کی نماز گھر میں پابندی کے ساتھ پڑھے اور شوہر کی نافرمانی کرتی رہے تو ایسی نمازوں کی کوئی ضرورت نہیں، رب العالمین قبول نہیں کرے گا. اللہ رب العالمین عمل کی توفیق نصیب فرمائے. میرے بھائیو، یہ پانچ اسباب آپ کے سامنے رکھے ہیں. انشاءاللہ آئندہ جمعہ بھی یہ موضوع آگے چلے گا. تقریباً پانچ اسباب اور بھی ہیں جن کو بیان کیا جائے گا. اور اسی طریقے پر طلاق کا طریقہ کار کیا ہے؟ آج ہمارے معاشرے میں جس کا جو دل کرتا ہے، جیسے دل کرتا ہے، پتہ نہیں ہے طلاق دے بیٹھتا ہے، اسے اس چیز کا بالکل پتہ نہیں. دین سے ہم لوگ ناآشنا ہیں، ہمیں علم ہی نہیں ہے. تو اللہ رب العالمین سے یہ دعا ہے، رب العالمین ہمیں صحیح معنوں میں کتاب و سنت کا فہم حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ رب العالمین ہمیں زندہ رکھے، اسلام پر رکھے، موت آئے تو ایمان پر آئے. وما علینا الا البلاغ المبین. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ويدعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأتم وجل أكبر، والله يعلم ما تصنعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صفي درس فرمان.